इमरान खान की जो जेल काटने की एक रविश है ना, उसने सबको हिला के रख दी है। और मैं आपको ये खबर दे रहा हूँ कि आने वाले जो चंद दिन है ना, वो कई लोगों पे बड़े सख्त गुजरने वाले हैं। पेट्रोल पूरी दुनिया में सस्ता हो गया, पूरी दुनिया में। हमारी हुकूमत ने 4 रुपए और 60 पैसे पेट्रोल महंगा किए हैं। अब आप कहेंगे नहीं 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 वही रेट है, तो मैं आपको बताता हूं कि हुआ क्या है। हुआ ये है कि पेट्रोल इंटरनेशनल मार्केट में सस्ता हुआ तो 5 रुपए का एक कुशन बनता था जो कि अवाम को रिलीफ दिया जा सकता था। मिनिस्टर गौहर साहब उन्होंने बताया कि नेशनल असेंबली में 46 लाख रुपए के वॉचर्स लोगों ने डाल दिए जो छुट्टियां करते हैं वो असेंबली सेशन में। नाज़रीन, एमपी एमएनए का काम क्या है? वो कहते हैं महंगाई बढ़ी है तो आम आदमी जो चपड़ा जिसकी 50,000 सैलरी है उसकी कितनी बढ़ी? 3500 रुपया सालाना सैलरी बढ़ी। इमरान खान की उम्र ज़रूर ज़्यादा है, लेकिन इमरान खान का तजुर्बा भी आप लोगों से ज़्यादा है, उसका एक्सपोजर भी आपसे ज़्यादा है। जिस तरह वो कहता था ना इमरान खान, और तुम्हें नहीं पता मैं बेहतर बता सकता हूँ, वो ठीक कहते हैं। नाज़रीन, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वो दौड़ के नहीं गए थे इस मुल्क से, बल्कि उनको यहाँ से भेजा गया था। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो इख्तियार वली साहब हैं, उन्होंने कहा कि ये जो नवाज शरीफ साहब के ऊपर एक इल्ज़ाम लगता है ना कि वो यहाँ से दौड़ के चले गए थे, तो वो दौड़ के नहीं गए थे। चलें आप मान लें कि पहली मरतबा नवाज शरीफ साहब जो हैं उनको यहाँ से भेज दिया गया, तो फिर उसके बाद 50 रुपए के स्टाम्प पे जो बंदा यहाँ से गया था और फिर वापस भी नहीं आया था, एब्सकॉन्डर भी रहा था, तो उसका क्या सीन है? नाज़रीन, ये बिल्कुल ऐसे ही है जिस तरह से वो किसी ने किसी को कहा ना, "ओए, ओ अपने ना कुत्ता तेरा कान ले गया", तो उसने ना अपने कान को देखने की बजाय ना कुत्ते के पीछे दौड़ लगा दी। तो ये बात सारी अवाम को पता है, पूरे मुल्क को पता है कि कौन डील करके गया था और कौन जो है वो किसको निकाला गया था और कौन नहीं जा रहा, ये भी इस अवाम को पता है। नाज़रीन, सिचुएशन बड़ी सख्त है। इमरान खान की जो जेल काटने की एक रविश है ना, उसने सबको हिला के रख दी है। और मैं आपको ये खबर दे रहा हूँ कि आने वाले जो चंद दिन है ना, वो कई लोगों पे बड़े सख्त गुजरने वाले हैं। और कई लोगों ने तो बयानात भी देने शुरू कर दिए हैं कि जी मेरा इमरान खान के साथ कोई ताल्लुक नहीं है और मेरे बिल्कुल हाथ खड़े हैं, हमारा तो इसमें कोई ताल्लुक ही नहीं है। आज नेशनल असेंबली में पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जानिब से ये तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश किया गया कि जी इमरान खान को तकरीबन अप्रोक्सीमेटली को 1.5 महीना हो गया, उसकी फैमिली के साथ उसकी मुलाकात नहीं हो रही, तो उसकी सेहत के हवाले से खदशात हैं। जिसके जवाब में हमारे जो वज़ीर कानून हैं तारड़ साहब, उन्होंने कहा जी हुकूमत का इससे कोई लेना देना नहीं है, इसका लेना देना या तो अदालतों से है और या फिर जो है वो जेल के इंतज़ामिया से। तो नाज़रीन, दो सिचुएशंस हैं। अगर अदालतों की बात करते हैं तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तो वाज़े ऑर्डर है कि इमरान खान के साथ मुलाकात करवाई जाए, हफ्ते में 2 मरतबा करवाई जाए, एक मरतबा फैमिली की करवाई जाए और एक मरतबा वकला की करवाई जाए। तो वो ऑर्डर कहाँ गया? अब हम आ जाएंगे जेल इंतज़ामिया की तरफ। तो जेल इंतज़ामिया तो साफ ये कह चुकी है कि जी हमारे तो बस में कुछ है ही नहीं। तो फिर अब किसके बस में है ये सारा कुछ? नाज़रीन, तारड़ साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा, उनके बस में तो कम से कम नहीं है ये मुलाकात किसी और के बस में है। साथ ही साथ तारड़ साहब ने यह भी कहा जी कि एक इश्तिहारी मुलज़म को ये जो है पाबंदी है कि वो अपनी मुलाकात के दौरान सियासी गुफ्तगू नहीं कर सकता। नाज़रीन, पाबंदी गुफ्तगू करने पर चलो समझ में आती है कि है, लेकिन क्या इमरान खान की मुलाकात पर भी पाबंदी है? क्या ये आइन और कानून इस बात की इजाज़त देता है पाकिस्तानियों को, पाकिस्तान को या पाकिस्तान की हुकूमत को? नाज़रीन, है मसला क्या है? मसला ये है कि मैं आपको बारहा बता चुका हूँ कि जो मुआशी इशारे हैं वो हर गुजरते हुए दिन के साथ पाकिस्तान में बर्बाद होते जा रहे हैं। हम ये लाख बहाने बना लें कि जी आज तो साड़ी स्टॉक एक्सचेंज आसमान ते सुते पे मुर्दे नूं जाके उन्होंने उठाता, ठीक है, वो आसमान को जाके लगी। और वो मैं सोशल मीडिया पे मीम देख रहा था, उन्होंने कहा जी आसमान को जाके जब लगी तो कई लोग वहाँ पे सोए हुए थे, उन्होंने कहा थल्ले करो एक ही शय आ गई उत्ते। तो नाज़रीन, अगर फॉर एग्जांपल हम ये बात करते हैं कि हमारी जो स्टॉक एक्सचेंज है वो आसमानों को छू रही है, तो यार आम आदमी की ज़िंदगी क्यों नहीं बेहतर हो रही? पेट्रोल पूरी दुनिया में सस्ता हो गया, पूरी दुनिया में। हमारी हुकूमत ने 4 रुपए और 60 पैसे पेट्रोल महंगा किए हैं। अब आप कहेंगे नहीं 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 वही रेट है, तो मैं आपको बताता हूं कि हुआ क्या है। हुआ ये है कि पेट्रोल इंटरनेशनल मार्केट में सस्ता हुआ तो 5 रुपए का एक कुशन बनता था जो कि अवाम को रिलीफ दिया जा सकता था। लेकिन हुकूमत ने क्या किया? हुकूमत ने 4 रुपए और 60 पैसे जो लेवी है पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर वो बढ़ा दी और ये कहा गया कि जी ये मुल्क और कौम के वसीतर मुफाद में हमने ये कौम के ऊपर एहसान किया है और हमने सिर्फ 4 रुपए और 60 पैसे बढ़ाई है, वरना बढ़ाने वाले जो इमरान खान के साथ 2-2 महीने मुलाकात रोक सकते हैं तो वो 70-80 रुपए भी बढ़ा सकते थे। किन्हें रोकना है?
یہ آپ کا اپنا ملک ہے، جو مرضی آپ فیصلے کیے جائیں. جب ملک میں جمہوریت اور عوامی حکومت ہی نہ ہو تو عوام کی فکر بھی کوئی نہیں کرتا. محترم مریم نواز صاحبہ نے متعدد مرتبہ یہ کہا کہ یہ جو عوامی حکومتیں ہوتی ہیں نا، اس میں آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے، پابندیاں بڑی ہوتی ہیں، عوام کا خیال رکھنا پڑتا ہے. تو ناظرین، یہ کہہ دینا کہ عوام اور عوام کی حکومت کو فکر ہے، تو یہ بالکل جو ہے وہ جھوٹ ہے، چٹا جھوٹ ہے، سفید جھوٹ ہے. اور میرے اپنے ویور سے بھی میری یہ ایک ریکویسٹ ہے، کائنڈلی نیچے کمنٹ کر کے بتا دیں کہ کیا آپ حکومت کی پالیسیوں سے مطمئن ہیں، ہاں یا نہیں. پتہ ہے کیا بات ہے، اب سب سے جو بڑا ایک الیکشن یا آپ یہ کہیں کہ کمپیریزن کا جو سورس ہے نا، وہ سوشل میڈیا ہی بچے. باہر تو بولنے والے کو اٹھا لیتے ہیں یا پھر احتجاج کرنے والے کو غائب کر دیتے ہیں. کسی بھی قسم کا کوئی بھی آپ آواز اٹھاتے ہیں تو آپ اٹھا لیے جاتے ہیں. پھر سوشل میڈیا کیا بن گیا، کوئی فیک اکاؤنٹس لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں، کوئی ادھر ادھر سے چیزیں بنی ہوئی، تو نیچے جا کے بیچارے وہ کمنٹ کر لیتے ہیں. ہمارے آج جو منسٹر ہیں وزیر اطلاع چودھری صاحب، وہ فرما رہے تھے کہ واٹس ایپ پہلے ویک تھا، اس کے فیچرز ویک تھے تو وہ ہیک ہو جاتا تھا. اب واٹس ایپ نے اپنی جو ہے وہ فیچرز کو بہتر کیا ہے تو اب وہ ہیک نہیں ہوتا. تو ظاہر سی بات ہے جی، واٹس ایپ تو ہیک نہیں ہوتا، ٹویٹر بھی ہیک نہیں ہوتا، فیس بک بھی ہیک نہیں ہوتا. اور یہی وجہ ہے کہ آپ مین سٹریم میڈیا کنٹرول کر سکتے ہیں، آپ اس کے علاوہ جو آپ کا پرنٹ میڈیا اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح سے یہ جو آپ کا سوشل میڈیا ہے نا، اس کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. کل ایک تقریب تھی پنجاب یونیورسٹی میں، تو میں بھی وہاں پہ موجود تھا. اسپیکر صوبائی اسمبلی ملک احمد خان صاحب اور وزیر تعلیم رانا سکندر حیات صاحب، یہ دونوں موصوف وہاں پہ ایز اے چیف گیسٹ انوائٹڈ تھے. اور جب یہ وہاں پہ آئے ہیں تو ناظرین ایک بھاری لاؤ لشکر تھا سیکیورٹی کا. اور چونکہ آج کل جو ہمارے ہیں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان صاحب ہیں، وہ ان کے پاس ایک اضافی چارج بھی ہے، چونکہ گورنر آج کل پاکستان میں نہیں ہے، تو جو صوبائی اسمبلی کا اسپیکر ہوتا ہے وہی گورنر بھی ہوتا ہے. تو آج کل وہ گورنر بھی ہیں، تو ڈبل سیکیورٹی ان کے پاس، ایک تو اسپیکر کی ایک گورنر کی، ڈبل جو ہے وہ اتھارٹی ہے اور ڈبل پروٹوکول ہے. ہونا بھی چاہیے جی، ظاہر سی بات ہے، آپ عوام کے ووٹوں سے منتخب ہوئے ہیں، آپ کسی کی مجال ہے کہ آپ کے اوپر وہ کرٹیسائز آپ کو کر جائے. تو ناظرین لگتا تو ایسے ہی تھا کہ جس طرح ہم جو ہے وہ کوئی خلائی مخلوق ہیں اور ہم دنیا کے سپر پاور ہیں، اور ہمارے جو وزراء ہیں وہ بھی سپر مین ہیں، اور ان کی جانوں کو شدید خطرات لاحق ہیں کہ کہیں کوئی ایلینز ان کو اٹھا کے نہ لے جائیں. اتنی شدید سیکیورٹی تھی. لیکن میں آپ کو دوبارہ پھر کہہ رہا ہوں کہ انا ونڈے ریوڑیاں تے موڑ موڑ آبدیاں نو بس لگی ہیں، موجیں لگی ہیں، دا لگے ہیں، اور اپنوں کو نوازا جا رہا ہے، اپنے آپ کو نوازا جا رہا ہے. آج جو بیرسٹر گوہر صاحب انہوں نے بتایا کہ نیشنل اسمبلی میں 46 لاکھ روپے کے واچرز لوگوں نے ڈال دیے ہیں جو چھٹیاں کرتے ہیں وہ اسمبلی سیشن میں. ناظرین ایم پی ایم این اے کا کام کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں مہنگائی بڑھی ہے تو عام آدمی جو چپڑا جس کی 50,000 سیلری ہے اس کی کتنی بڑی؟ 3500 روپے سالانہ سیلری بڑی. اور یہ جو بیچارے ہمارے ایم پی ایم این اے پارلیمنٹیرین سینیٹرز ہیں، ان کی تنخواہوں میں 700 گنا اضافہ. ہمارے اسپیکر صاحب کی اور جو ہمارے سینٹ کے چیئرمین صاحب ہیں، ان کا غربت ہے، غریب ہیں، آج کل مہنگائی بہت ہے، ان کا گزارا نہیں ہوتا، 800% تنخواہیں بڑھ گئی. یار کیا بات ہے! میں کہتا ہوں کہ ملک تو ان کا ہے، موجیں تو ان کی ہیں نا، ہم تو یہاں پہ ایویں جو ہے وہ پھرتے ہیں، اپنے اپنے دن پورے کر رہے ہیں. ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے ہمارے بھی دن پھر جائیں، اور اگر کہیں کوئی چانس بن گیا تو انشاءاللہ کوئی ووٹ شوٹ ہمیں تو خیر ووٹ نہیں پڑنے، ووٹ پڑنے نہیں ہیں، اور وہ جو سپورٹ ہے وہ ہمیں ہے نہیں کہ ہم بھی کبھی ایم پی ایم این اے بنتے اور کوئی بڑی ٹھاٹھ والی زندگی گزارتے. یہ خواہش ہی رہ جانی ہے عوام پاکستانیوں کی. ویسے اقرار الحسن صاحب نے عوام راج پارٹی کا اعلان تو کیا ہے کل پورے 21 لوگوں کے ساتھ. وہ 21 جو ہیں میرے بڑے قریبی دوست ہیں، تو آپ نے مائنڈ نہیں کرنا، آپ 21 ہیرے ہو. لیکن مجھے جو ہے وہ دکھ اس بات کا ہے کہ یہ جو ہیرے ہیں یہ چلے کہاں گئے ہیں. آلریڈی اتنی آپشنز ہیں ہمارے پاس. محترمہ مریم نواز صاحبہ ایک یوتھ کی لیڈر ہیں، آپ ان کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ، اس سے تو بہتر تھا. بلاول بھٹو زرداری صاحب آپ کو پتہ ہے کتنے بڑے لیڈر ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ یار، وہ بھی تو یوتھ میں ہی ہے نا. مریم نواز صاحبہ بھی جوان ہیں ماشاءاللہ، اور وہ اپنے آپ کو یوتھ میں کنسیڈر کرتی ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی، انہوں نے بھی آج کل وزن کم کر لیا اور وہ بھی اپنے آپ کو یوتھ میں کنسیڈر کرتے ہیں انڈاؤٹڈلی. وہ کہتے ہیں عمران خان جو ہے نا وہ یوتھ کا لیڈر نہیں ہے کیونکہ اس کی عمر زیادہ ہے. بھائی یوتھ جس کے ساتھ کھڑی ہوگی نا، یہ یوتھ کا لیڈر وہ ہوگا. اور عمران خان کی عمر ضرور زیادہ ہے، لیکن عمران خان کا تجربہ بھی آپ لوگوں سے زیادہ ہے، اس کا ایکسپوئر بھی آپ سے زیادہ ہے. جس طرح وہ کہتا تھا نا عمران خان، اور تمہیں نہیں پتا میں بہتر بتا سکتا ہوں، وہ ٹھیک کہتا ہے. کئی لوگوں کو اس کے اوپر اعتراض ہے، لیکن ایک بندہ جس کا ایکسپوئر ہو
آپ سے عمر میں، تجربے میں، سیر و سیاحت میں، پڑھنے لکھنے میں، پڑھائی میں بہتر ہو تو اس کو ایڈمائر کرنا چاہیے، دل پہ نہیں لینی چاہیے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک اور قوم کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ کرے کہ ہم بھی ترقی یافتہ قوموں میں ہمارا شمار ہو۔ اللہ حافظ۔ کتنے منٹ گئے؟